अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो के अंदर हमने सीखा था कि इम्पेरेटिव टेंस यानी कि या यूं कहें इम्पेरेटिव मूड क्या होता है, या यूं कहें कि हम हुक्म चलाने वाले फ़िक्रे किस तरह बना सकते हैं। तो उनके हमने कवानीन देखे थे कि वो कहाँ कहाँ इस्तेमाल होते हैं। दावत देने के लिए, हुक्म चलाने के लिए, इजाज़त लेने देने के लिए। तो ये कानून पढ़ा था और पढ़ा था कि किन किन फ़ाइल के साथ इस्तेमाल होता है। वो होता था तू, उस्तेद, नोसोत्रोस और उस्तेद इसके साथ। तो ये सब चीज़ें हमने पढ़ ली थी। कहाँ तक पढ़ी थी? हमने यहाँ तक पढ़ा था कि इम्पेरेटिव टेंस को हमने रेगुलर वर्ब्स के साथ किस तरह इस्तेमाल करना है, वो भी हमने पढ़ा था। एक वर्ब के साथ जिसका इख्तिताम होता है AR के ऊपर, ठीक है, यानी कि AR पर ख़त्म होने वाली वर्ब्स को हम इम्पेरेटिव टेंस के अंदर किस तरह इस्तेमाल करेंगे। आज हम देखेंगे कि रेगुलर वर्ब्स स्पेनिश की जिनका इख्तिताम होता है ER के ऊपर या फिर IR के ऊपर, ठीक है, तो उनको हमने किस तरह इस्तेमाल करने हैं इम्पेरेटिव के अंदर, ठीक है। तो इसका कानून यही है कि ER पर ख़त्म हो वर्ब या IR पर ख़त्म हो, लेकिन हो रेगुलर वर्ब, इर्रेगुलर नहीं। रेगुलर वर्ब हो जिसका इख्तिताम हो ER पर या फिर IR पर, उन दोनों के लिए एक ही कानून है, ठीक है। जैसे AR पर ख़त्म होने वाले वर्ब के कानून हमने पढ़े थे, इसी तरह तो ER के लिए अलहदा नहीं है, IR के लिए अलहदा नहीं है, दोनों के लिए एक ही कानून है। और वो है कि तू के साथ जब हमने इम्पेरेटिव का टेंस बनाना हो, यानी कि तुम के ऊपर जब हमने हुक्म चलाना हो, तो जो हुक्म है उसकी जो वर्ब है वो ख़त्म हो रही है ER के ऊपर चाहे IR के ऊपर, ठीक है। जैसे वर्ब है एस्क्रिबीड, इसका इख्तिताम हो रहा है IR पर। और दूसरी वर्ब है कोमेड, यानी कि खाओ यानी खाना, इसका इख्तिताम हो रहा है ER के ऊपर। तो इस तरह की वर्ब्स जो होगी, मतलब तुम खाओ, तुम लिखो, तो ये दो वर्ब हैं हमारी एक मिसाल के तौर पर, एस्क्रिबी और कोमेड। तो जब ER और IR पर ख़त्म होने वाले वर्ब्स को हम इम्पेरेटिव के अंदर इस्तेमाल करेंगे तू के साथ, तो जो सादा फ़िक्रा होगा उसके अंदर हम उन वर्ब्स का ER और IR हटाकर सिर्फ E लगा देंगे। यानी कि अगर हमने कहना हो तुम लिखो, लिखना की स्पेनिश क्या है, यानी कि स्पेनिश वर्ब क्या है, एस्क्रिबीड, इसका इख्तिताम किस पर हो रहा है IR के ऊपर। तो हम क्या कहेंगे तू एस्क्रिबे, IR हटा देंगे, E लगा देंगे वर्ब के आखिर में, तू एस्क्रिबे, तुम लिखो। इसी तरह नेगेटिव अगर फ़िक्रा बनाना हो तो IR को हटाकर हम AS लगा देंगे तू के साथ जब हमने यही वर्ब इस्तेमाल करनी हो इम्पेरेटिव के अंदर। मतलब मैं कहूँ कि तुम मत लिखो, तुम ना लिखो, तो हम कहेंगे तू नो एस्क्रिबेस, एस्क्रिबेस नहीं, एस्क्रिबास, AS लगा देंगे, तू नो एस्क्रिबास, ठीक है। इसी तरह मैं कहूँ तुम खाओ, क्या करेंगे, ER को हटाकर E लगा देंगे, तू को में। इसी तरह मैं कहूँ तुम ना खाओ, तुम यानी कि मत खाओ, तू नो कोमास, ER को हटाकर क्या लगा देंगे AS, ठीक है। ये हो गया तू के साथ। और आगे उस्तेद, यानी कि सामने वाला बंदा एक है, यानी कि तू है, उस्तेद यानी कि अदब के साथ उसको बोलना है कि आप खाएं, आप खाओ, क्या कहेंगे उस्तेद कोमा, यानी कि कोमेड वर्ब है, ER हटाकर A लगा देंगे जब उस्तेद के साथ इस्तेमाल होगी हमारी वर्ब रेगुलर इम्पेरेटिव के अंदर। तो अगर कहें आप ना खाएं, यानी कि आप ना खाओ, तो हम ER और IR को हटाकर क्या लगा देंगे A लगाएंगे, लेकिन उस वर्ब से पहले क्या लगाएंगे नो, मतलब उस्तेद नो कोमा, आप ना खाएं, ठीक है। तो उस्तेद के साथ जब ER और IR पर ख़त्म होने वाली वर्ब इस्तेमाल होगी इम्पेरेटिव के अंदर, तो उसका ER और IR हटाकर हमने सिर्फ A लगा देना है।
اور استد کے ساتھ دوسری مثال دیتا ہوں آئی آر پر ختم ہونے والی ورب کی، اسکریبیر، کہ تم لکھو، آپ لکھو، کیا کہیں گے؟ استد اسکریبا، آپ لکھو۔ اگر میں کہوں آپ نہ لکھیں تو میں کہوں گا استد نو اسکریبا، آپ نہ لکھیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح نوسوتروس کے ساتھ جب ہم ای آر اور آئی آر پر ختم ہونے والی وربز کو استعمال کریں گے امپیریٹیو کے اندر، تو ہم ای آر اور آئی آر اس ورب کا ہٹا کر آموس لگا دیں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ورب کون سی؟ ریگولر، یہی یاد رکھنا، ابھی ہم ریگولر ورب کو دیکھ رہے ہیں۔ تو جب نوسوتروس کے ساتھ ہم ای آر اور آئی آر پر ختم ہونے والی ورب کو استعمال کریں گے امپیریٹیو کے اندر اور وہ ورب بھی ریگولر ہوں، تو ہم ای آر اور آئی آر ہٹا کر آموس لگا دیں گے۔ جیسے میں کہوں چلو لکھتے ہیں، چلو لکھیں، تو ہم کیا کہیں گے؟ نوسوتروس اسکریباموس، اسکریبیر ورب ہے، آئی آر ہٹا کر ہم نے آموس لگا دیا، اسکریباموس، ٹھیک ہے۔ اگر میں کہوں نہیں لکھتے، چلو نہیں لکھتے، ٹھیک ہے، تو میں کیا کہوں گا؟ نوسوتروس نو اسکریباموس، ورب سے پہلے ہم نے نو لگا دینا ہے تو ہمارا منفی فقرہ بھی بن جائے گا۔ تو یہاں دیکھا آپ نے آئی آر کو ہٹا کر ہم نے آموس لگا دیا، ہمارا فقرہ امپیریٹیو بن گیا۔ اسی طرح ای آر پر ختم ہونے والے ورب کو بھی اسی طرح ہی استعمال کریں گے۔ جیسے میں کہوں چلو کھاتے ہیں، کیا کہیں گے؟ نوسوتروس کو ماموس، کو ماموس، ای آر ہٹا کر آموس لگا دیں گے، نوسوتروس کو ماموس، چلو کھاتے ہیں۔ تو اسی طرح میں کہوں چلو نہیں کھاتے، منفی فقرہ بنانا ہو تو صرف ہم اس ورب سے پہلے نو لگا دیں گے، کیا کہیں گے؟ نوسوتروس نو کو ماموس، چلو نہیں کھاتے، نہیں کھاتے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جب ای آر اور آئی آر پر ختم ہونے والی ریگولر وربز کو ہمیں نے استعمال کرنا ہے امپیریٹیو کے اندر استدس کے ساتھ، تو ہم کیا کریں گے؟ ای آر اور آئی آر کو ہٹا کر اے اور این لگا دیں گے، مطلب ان لگا دیں گے، ٹھیک ہے۔ کیا کہیں گے؟ استدس، اگر ہم نے کہنا ہو کہ آپ سب کھاؤ، آپ کھاؤ، تم کھاؤ، لیکن سامنے والے کیا ہیں؟ زیادہ ہیں، تو کیسے فقرہ بنائیں گے؟ استدس ہیں آپ، یعنی کہ وہ تم سب کیا ہیں؟ استدس کے لیے یعنی کہ ہم نے فقرہ بنانا ہے اسپینش کے اندر، کیا کہیں گے؟ استدس کومان، تم کھاؤ، تم نہیں کہیں گے، آپ کہیں گے، کیونکہ استدس ادب کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ استدس کومان، آپ کھائیں، اگر میں کہوں آپ نہ کھائیں تو کیا کہوں گا؟ استدس نو کومان، آپ نہ کھائیں۔ تو ای آر پر ختم ہو رہی تھی ورب، ہم نے ای آر ہٹا کر اے این لگا دیا۔ اور اسی طرح آئی آر پر ختم ہونے والی ورب کی مثال دیں تو میں کہوں کہ آپ لکھیں، کیا کہوں گا؟ استدس اسکریبان، آپ لکھیں۔ اور میں کہوں کہ آپ نہ لکھیں تو ورب سے پہلے ہم نے نو لگا دینا ہے، کیا کہیں گے؟ استدس نو اسکریبان، آپ نہ لکھیں، ٹھیک ہے۔ تو آج کی ویڈیو کے اندر ہم نے دیکھا کہ ای آر اور آئی آر پر ختم ہونے والی وربز کو ہم نے کیسے استعمال کرنا ہے تو استد، نوسوتروس اور استدس کے اندر امپیریٹیو فقرے بنانے کے لیے۔ تو ہم نے آج تک کیا پڑھ لیا؟ یہ ہماری دوسری ویڈیو ہے امپیریٹیو کی۔ ہم نے یہ دیکھ لیا کہ امپیریٹیو کا قانون کیا ہے، پہلا کہ وہ کس طرح کے فقرے بنانے کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ حکم چلانا ہو، اجازت دینی ہو، دعوت دینی ہو، معافی کی طلب کرنی ہو۔ اور دوسرا یہ کون سے فائلز کے ساتھ استعمال ہوتا ہے؟ فائلز نہیں، فائل، یعنی سبجیکٹس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، یعنی تو، استد، نوسوتروس اور استدس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے۔ نوسوتروس ابھی پینڈنگ میں ہے، وہ دیکھیں گے، اگر اس کے ساتھ استعمال ہوتا ہوگا تو اس کی بھی ویڈیو بنائیں گے۔ اور تیسری ہم نے یہ چیز پڑھ لی کہ ریگولر وربز امپیریٹیو کے اندر کس طرح استعمال کرنی ہے۔ اب چاہے ان کا استعمال اے آر پر ہو یا ای آر پر یا آئی آر پر، ہم نے تینوں وربز کا ان کے قانون پڑھ لیے۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے اے آر کے پڑھے تھے اور آج کی ویڈیو میں ہم نے ای آر اور آئی آر والے قانون پڑھ لیے اور ان کی ایک ایک مثال بھی دیکھ لی۔ بقیہ جو پریکٹس کرنے کے لیے کم سے کم کوئی 5-10 وربیں ہوں گی جن کے ہم فقر بنائیں گے، تو
اب آپ کو یہاں تک امپیریٹو کا یعنی کہ پریکٹس کرنی ہے، اس کو سیکھنا ہے کہ کس طرح استعمال ہوگا۔ تو کل سے دیکھیں گے کہ اگلی ویڈیو کے اندر ہمیں امپیریٹو کا کیا کچھ پڑھنا ہے۔ ابھی irregular verbs رہتی ہیں، تو بہت سارا یعنی کہ ابھی اس کا کنٹینٹ رہتا ہے۔ تو اگر یہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو کے اندر، تب تک اللہ حافظ۔